أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو النجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. آج ہم سورہ نجم پڑھیں گے. میں نے پہلے ذکر کیا تھا کہ یہ جو آگے سورتیں آ رہی ہیں ان میں سے اکثر مکی ہیں. مکی وہ سورت جو ہجرت سے پہلے نازل ہوئی ہو، اور مدنی وہ سورتیں جو ہجرت کے بعد نازل ہوئیں. اور یہ سورہ نجم جو ہے یہ مکی زندگی میں بھی ابتدائی زمانے میں نازل ہوئی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملنے کے ابتدائی زمانے میں یہ سورت نازل ہوئی. اور روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ وہ پہلی سورت ہے، یہ وہ سورت ہے جسے پہلی مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھرے مجمع کے سامنے اس کو پڑھا، جس میں مسلمانوں کے ساتھ ساتھ مشرکین بھی موجود تھے بھائی. اور اس سورت کے پڑھنے پر ایک ایسی کیفیت اور اللہ کی ایسی ہیبت اور عظمت چھا گئی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمان تو سجدے میں گرے ہی، ساتھ ساتھ جتنے مشرکین تھے وہ سارے بھی سجدے میں گر پڑے بھائی. صرف ایک مشرک تھا جس نے سجدہ نہیں کیا اور زمین سے کچھ مٹی اٹھا کر اپنے ماتھے پر لگا لی کہ میرے لیے تو یہی کافی ہے، اور وہ امیہ ابن خلف تھا بھائی، جس کا پھر جو پھر کفر کی حالت میں ہی مارا گیا بھائی. والنجم اذا ہوا، وہ قسمیہ جارہ ہے، قسم ہے ستارے کی، اذا ہوا جب وہ گرے. ہوا یہوی کے معنی گرنے کے ہیں، مراد ہے غروب ہونا، ڈوبنا. قسم ہے ستارے کی جب وہ غروب ہو، یہ یوں ترجمہ کر لیں، قسم ہے ستارے کی جب وہ ڈوبے. اب اس النجم سے کیا مراد ہے؟ بعض مفسرین لکھتے ہیں ہر ستارہ اس سے مراد ہے. نجم کسے کہتے ہیں عربی میں؟ ستارے کو. اور اسی نجم پر جب الف لام آ جائے تو اس کے ذریعے پھر ستاروں کا ایک خاص مجموعہ مراد ہوتا ہے جسے اردو میں سریا کہتے ہیں. اسی طرح اس کا دوسرا نام پروین ہے بھائی. یہ ستاروں، چھوٹے چھوٹے ستاروں کا ایک مجموعہ ہے بھائی. یہاں تو آپ کو دکھائی نہیں دے گا کیونکہ یہاں پر تو بڑے بڑے ستارے بھی روشنی، شہر کی روشنی کی وجہ سے رات کو دکھائی نہیں دیتے. ہاں جہاں پر روشنی وغیرہ نیچے نہ ہو، کوئی ایسا علاقہ جہاں بجلی نہ ہو، وہاں پر آپ کو، یا بجلی ہو تو کم ہو، وہاں آپ کو دکھائی دیں گے بھائی. تو یہ ستاروں کا مجموعہ ہے، بہت سے ستارے اکٹھے ہیں بھائی. اور عام نظر والے شخص کو اس میں سات ستارے دکھائی دیتے ہیں بھائی، سات ستارے. اس کے ذریعے عرب جو ہے نظر کی تیزی کا امتحان لیتے تھے کہ دیکھیں کس کی نظر کتنی ہے، کتنی تیز ہے. بڑے باریک ستارے ہیں، بہت دور ہیں یہ ستارے تو بڑے باریک دکھائی دیتے ہیں. تو عام آدمی کو سات ستارے دکھائی دیتے، جس کی نظر تیز ہوتی اس کو نو ستارے دکھائی دیتے تھے بھائی، نو ستارے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو روایات میں آتا ہے غالباً اس میں گیارہ
یا 13 ستارے دکھائی دیتے تھے. اب روایت پوری میرے ذہن میں نہیں, البتہ غالباً والد صاحب کی کتاب فلکیات جدیدہ کے اندر جو ہے درج ہے, تو 11 یا 13. تیز نظر والے عام آدمی کو بھی 9 دکھائی دیتے تھے, حضور علیہ السلام کو 11 دکھائی دیتے تھے یا شاید 13 تھے بھائی. تو یہ وہ ستاروں کا مجموعہ, اس کو ان نجم کہتے ہیں عربی میں. تو بعضوں نے کہا ان نجم ثریا کو کہتے ہیں یہ, اور وہی مراد ہیں. بعضوں نے کہا نہیں, خاص ثریا یہاں مراد نہیں بلکہ سب ستارے جو ہیں وہ اس میں مراد ہیں بھائی. تو ون نجم اذا ہوا, قسم ہے ستارے کی جب وہ غروب ہو. قرآن کا کمال یہ ہے, قرآن کے اعجازات کبھی ختم نہیں ہوں گے. جوں جوں زمانہ گزرتا ہے قرآن کے نئے نئے اعجاز, نئی نئی باتیں جو اس کے اندر درج ہیں, جو جنہیں آج تک جن کی جو پہلے اور معنی بعض جگہ ہوتا تھا, تو جوں جوں زمانہ گزرتا ہے سائنس ایسی باتیں بتلاتی ہے, پتہ لگ دیکھتے ہیں ہم قرآن میں غور کرتے ہیں تو اس کی طرف واضح اشارہ موجود ہوتا ہے. البتہ قرآن کا چونکہ یہ مقصد نہیں, تو وہ ایسے الفاظ لے کر آتا ہے قرآن جو اس زمانے والوں کو بھی اجنبی نہ لگیں. قرآن میں اگر سائنسی باتیں ذکر صریح الفاظ میں ہو جاتی ہیں تو وہ لوگ کیا سمجھتے کہ یہ کیا چیزیں ہیں. تو قرآن ایسے الفاظ لاتا ہے کہ اس زمانے والوں کو بھی معنی میں مشکل پیش نہ آئے, اور بعد والے بھی جب آئیں اور نئی چیزیں دریافت ہوں دیکھیں تو قرآن کے اندر اس کا ذکر ان کو مل جائے. چنانچہ آج کل ایک نیا نظریہ جو چل رہا ہے, کہتے ہیں یہ جو ستارہ ہے, ستارہ یہ آگ کا گولا ہوتا ہے بھائی, آگ ہی آگ, جیسے سورج بھی ایک ستارہ ہے دراصل, اور اس یہ چونکہ زمین کے ذرا قریب ہے اس لیے یہ ہمیں بڑا دکھائی دیتا ہے, اور اس کی روشنی دیکھو یہ ہم سے کروڑوں میل کے فاصلے پر ہے, کتنی روشنی اور اس کی کتنی حرارت ہوتی ہے کہ دوپہر کے وقت دھوپ میں نکلنا تکلیف کا باعث بن جاتا ہے. تو یہ جو ستارے ہیں کہتے ہیں ان کی ایک عمر ہوتی ہے, سائنسی نظریہ بیان کر رہا ہوں بھائی. ایک وقت آتا ہے کہ اس ستارے کی طاقت یا اس کی جو انرجی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے اور ستارہ سکڑ جاتا ہے. مثلا یوں سمجھیں, پہلے یہ پوری مسجد جتنا تھا مثال کے طور پر, ورنہ تو ستارے جو ہیں لاکھوں زمینوں کے برابر بڑے بڑے ہوئے ہیں بھائی. تو مثلا یہ فرض کرو اگر یہ پوری مسجد جتنا تھا ایک دم سکڑ جاتا ہے تیزی سے, اور سکڑ کر یوں سمجھیں مسجد کے درمیان میں سوئی کی نوک جتنا ایک ذرہ ہو اتنا بن جائے گا. سوئی کی نوک جتنا, ایک پوری مسجد ہے 8-10 کنال میں ہو اور پھر سکڑ کر کتنا بن جائے, سوئی کی نوک جتنا. تو اس میں مادہ جو ہے کتنا اکٹھا ہو جائے گا, دب جائے گا نا سب کچھ دب جائے. تو پھر اس کا وزن بھی بڑا جو مطلب, اور اس کو آج کل وہ بلیک ہول کے نام سے یاد کر ذکر کیا جاتا ہے بھائی, بلیک ہول. یہ ستارہ سکڑ جاتا ہے, روشنی ختم ہو جاتی ہے اس کی, پھر چمک باقی نہیں رہتی, سیاہ بند ہو جاتا ہے بالکل سیاہ, اور سکڑ کر بالکل چھوٹا سا ہو گیا. اور پھر اس کا وزن اتنا بڑھ جاتا ہے, کہتے ہیں اگر کوئی یہ سائنسدان ابھی تک تحقیق میں لگے ہوئے ہیں, کبھی بعض اوقات آتا ہے کہ سائنسدانوں نے دریافت کر لیا, بہرحال ابھی تک پوری حقیقت اس کی واضح نہیں ہوئی, اور کہتے ہیں اس کا اتنا وزن ہوتا ہے, پھر اتنا وزن کہ اس بلیک ہول سے اگر ایک سوئی جتنا مادہ لے آئے نا زمین پر, تو دنیا کی بڑی سی بڑی کرین بھی اس کو نہیں اٹھا سکے گی, اس کا اتنا زیادہ وزن ہوگا بھائی, کہ وہ سکڑ گیا ہے, بہت زیادہ سکڑ گیا ہے, چیز بڑی ہے اور سکڑ کر چھوٹی ہو گئی بھائی. تو اور پھر یہ ابھی تک پوری تحقیق نہیں ہو سکی, کیونکہ یہ پھر سیاہ ہو جاتا ہے بالکل سیاہ, روشنی ختم ہو گئی پھر دکھائی نہیں دیتا,
اور اس کی کشش پھر اتنی بڑھ جاتی ہے کہ یہ آس پاس کی چیزوں کو کھینچ کر اپنے اندر ختم کر دیتا ہے، ان کو بھی اپنے اندر لپیٹتا چلا جاتا ہے۔ تو شاید شاید والنجمی اذا ہوا میں اس کی طرف اشارہ ہو، بھائی قسم ہے ستارے کی جب وہ گر جائے، بھائی قسم ہے ستارے کی جب وہ گر جائے بھائی۔ والنجمی اذا ہوا، لیکن بہرحال یہ ضابطہ یاد رکھیے، سائنسی ایجادات کو بعینہ قرآن پر منطبق کیا جائے اور کہا جائے یہی معنی ہے قرآن کا، یہ درست نہیں ہے بھائی۔ علماء لکھتے ہیں یہ صحیح نہیں، کیونکہ سائنسی نظریات بدلتے رہتے ہیں۔ اگر آپ کہیں یہی معنی ہے اس کا اور کچھ عرصے بعد وہ نظریہ بدل جائے، نہیں جی یہ تو ایسا نہیں ہے، تو کیا اس کا تو مطلب علیاذ باللہ، پھر جس نے یہ کہا تھا کہ یہی معنی ہے اس کا تو مطلب ہے پھر قرآن غلط ثابت ہو گیا، حالانکہ ایسا کبھی نہیں ہو سکتا۔ تو قطعی نہیں، ہم یہ ہاں یہ ہے اس میں اشارہ ہو سکتا ہے ان چیزوں کی طرف بھی، اگر وہ قطعی ہے، وہ قطعی طور پر یہ نظریہ ثابت ہو جائے۔ وَالنَّجْمِ اِذَا هَوَى، قسم ہے ستارے کی جب غروب ہو جائے، مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَى، نہ تو تمہارا، مَا ضَلَّ نہیں بھٹکا، صاحبکم تمہارا ساتھی، صاحبکم سے مراد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں بھائی۔ مشرکین مکہ کو خطاب ہو رہا ہے بھائی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انہی کے ساتھ رہے، انہی کے ساتھ زندگی گزاری۔ تو قرآن فرماتا ہے ما ضل صاحبکم، کہ بھٹکا نہیں تمہارا ساتھی، وما غوا، اور نہ راہ راست سے ہٹا ہے، وما غوا اور نہ راہ راست سے ہٹا۔ ضلالت یہ بھی گمراہ ہونا، اور غیون کا معنی بھی گمراہ ہونا، لیکن دونوں میں فرق یہ ہے کہ ضلالت اس گمراہی کو کہتے ہیں جس میں انسان کو علم نہیں ہوتا، بے خبری میں غلط راستے پر چل پڑے بھائی، لا علمی میں غلط حق کو چھوڑ کر غلط راستے پر چل پڑے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ ضلالت، گمراہ ہونا۔ اور غیون کا معنی ہے ایک شخص کو حق کا پتہ ہے، یہ سیدھا راستہ ہے، پھر اس کو چھوڑ کر غلط راستے پر چل پڑے، تو یہ کیا ہے؟ یہ غیون ہے بھائی۔ سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور تو معنی کیا ہوا؟ ضلالت میں دیدہ دانستہ نہیں، بلکہ یوں کہیں نادانستہ غلط راستے پر چلنا، اور غوایت میں دانستہ غلط راستے پر چلنا۔ تو قرآن کہتا ہے ما ضل صاحبکم وما غوا، کہ یہ جو تمہارے ساتھی ہیں محمد، نہ تو یہ نادانستہ غلط راستے پر چلے ہیں اور نہ دانستہ طور پر غلط راستے پر چلے ہیں، بلکہ یہ ٹھیک راستے پر ہیں، یہ ٹھیک راستے پر ہیں۔ معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو ایک یا تو یہ ترجمہ کر لیں، یہ نہ تو نادانستہ طور پر راہ سے ہٹے ہیں اور نہ دانستہ، اور نہ ہی دانستہ طور پر راستے سے ہٹے ہیں، یہ ترجمہ کر رہے ہیں۔ سمجھ میں آ رہا ہے ترجمہ بھائی؟ یہ پیغمبر، یہ جو تمہارے ساتھی ہیں، نہ تو نادانستہ طور پر راستے سے ہٹے ہیں اور نہ ہی دانستہ طور پر راستے سے راہ راست سے ہٹے ہیں، یہ ترجمہ کر لیں۔ ما ضل صاحبکم وما غوا، نہ تو تمہارا ساتھی بھٹکا ہے راستے سے، وما غوا اور نہ غلط راستے پر چلے ہیں۔ ربط کیا ہے بھائی؟ قسم ہے ستارے کی جب وہ گرے، اور آگے جواب قسم کیا آیا کہ نہ تو یہ پیغمبر نہ تو راہ راست سے ہٹے ہیں اور نہ ہی راہ راست کو انہوں نے چھوڑا ہے۔ ربط یہ کہ جس طرح ایک ستارہ ہے جو آنکھ سے نظر آنے والا،
اس کو جس طرح اللہ نے کام پر لگایا ہے اور یہ اپنے راستے پر چل رہا ہے، اس راستے سے ادھر ادھر نہیں ہوتا، اسی جگہ سے طلوع ہوتا ہے اور اسی جگہ پر غروب ہوتا ہے جیسے اللہ نے مقرر فرمایا ہے۔ بھائی اسی طرح یہ پیغمبر جو ہیں یہ بھی ٹھیک اسی راستے پر چل رہے ہیں جس کا ان کو اللہ نے حکم دیا ہے، یہ اس سے ذرا بھی دائیں بائیں نہیں ہوئے بھائی، دائیں بائیں۔ تو جس طرح یہ ستارہ یہ جس طرح ٹھیک راستے پر چل رہا ہے، اسی طرح یہ آفتاب نبوت بھائی، یہ آفتاب نبوت بھی اسی طرح ٹھیک ٹھیک اپنے راستے پر چل رہا ہے۔ تو یہ جو تم لوگ الزام لگاتے ہو ان پر طرح طرح کے، یہ محض تمہاری بنائی ہوئی باتیں ہیں، یہ پیغمبر اپنے ٹھیک راستے پر ہی ہے۔ وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى، اور نہیں یہ بولتے عن الہوا اپنی خواہش نفس سے۔ میں نے بتایا تھا ہوا خواہش نفس کو کہتے ہیں، اور یہ اچھی محمود بھی ہو سکتی ہے، مذموم بھی ہو سکتی ہے، اچھی بھی ہو سکتی ہے، بری بھی، لیکن عموماً یہ استعمال کس میں ہوتا ہے؟ بری میں ہی استعمال ہوتا ہے۔ تو کہتے ہیں وما ينطق عن الہوا، یہ اپنی خواہش نفس سے کلام نہیں کرتے۔ نطق کہتے ہیں کلام کرنا، وما ينطق عن الہوا، اور یہ کلام نہیں کرتے عن الہوا اپنی خواہش نفس سے، ان ہوا الا وحی یوحا، ان نفی کے لیے ہے بھائی، نہیں ہے یہ الا مگر وحی، ایسی وحی یوحا جو بھیجی جاتی ہے۔ یہ تو جو بھی کلام کرتے ہیں یہ ایسی وحی ہے جو بھیجی جاتی ہے۔ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى، اور یہ کلام نہیں کرتے، یہ بولتے نہیں ہیں اپنی خواہش نفس سے، یہ تو وحی ہی ہے بھیجی ہوئی۔ کہ ان پیغمبر کے افعال کو تو چھوڑو، افعال تو ان کے ہیں ہی درست، حتیٰ کہ ان کے جو یہ جو باتیں کرتے ہیں، یہ جو بولتے ہیں، یہ بھی وحی ہے، یہ اپنی خواہش نفس سے کوئی کلام نہیں کرتے بھائی۔ چنانچہ روایات میں آتا ہے حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ فرماتے تھے میں اس کو لکھ لیا کرتا تھا یاد کرنے کے لیے۔ تو بعض صحابہ کو پتا چلا تو انہوں نے مجھے منع کیا کہ بھائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی انسان ہیں، تو کبھی غصے کی حالت میں ہوں گے، کوئی بات کر دی تو تم تو سارا کچھ جا کر لکھ لیتے ہو۔ تو میں رک گیا لکھنے سے، اور پھر حضور علیہ السلام کے سامنے یہ بات ذکر کی تو حضور علیہ السلام نے فرمایا قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، اس زبان پر سے چاہے جس حالت میں بھی میں ہوں حق ہی نکلتا ہے، نہ حق بات کوئی نہیں نکلتی، یعنی لکھ سکتے ہو، سب کچھ لکھ سکتے ہو۔ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى، اور نہیں وہ بولتے اپنی خواہش نفس سے، ان هو الا وحي يوحى، نہیں ہے وہ مگر ایک وحی، یوحا جو بھیجی جاتی ہے۔ تو پیغمبر کا ہر کلام وحی ہے، جیسے قرآن وحی، اسی طرح آپ کی حدیث بھی کیا ہے؟ وحی۔ ہاں فرق یہ ہے کہ قرآن وحی مطلوب ہے، اس کی تلاوت کی جاتی ہے، نماز کے اندر اس کی تلاوت فرض ہے، اور وحی حدیث کیا ہے؟ وحی غیر مطلوب ہے، یعنی اس کی نماز وغیرہ میں اس کی تلاوت فرض نہیں ہے بھائی۔ معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ مطلوب کا کیا معنی؟ تلاوت کی جاتی۔ اصول الشاشی میں پڑھا یا نہیں بھائی وحی مطلوب اور غیر مطلوب؟ بھائی جی وحی مطلوب اور جس کی تلاوت کی جاتی ہے، غیر مطلوب جس کی تلاوت نہیں کی جاتی۔ لیکن جب آپ دورہ حدیث کریں گے تو وہاں آپ سنیں گے طلباء سے کہ آج میں تلاوت کروں گا، دوسرا کہتا ہے میں تلاوت کروں گا، سبق میں استاد کے سامنے جو عبارت پڑھنی ہوتی ہے حدیث کی، اس کو وہ تلاوت ہی کہتے ہیں۔ حدیث کے پڑھنے کو بھی کیا کہتے ہیں؟ تلاوت ہی کہتے ہیں۔ تو آپ کے ذہن میں یہ اشکال آئے گا، یارحمک اللہ۔
کہ یہ تو ہم نے تو پڑھا تھا قرآن ہے مطلوبون جس کی تلاوت کی جاتی ہے، اور وحی تو حدیث تو کیا ہے غیر مطلوب جس کی تلاوت نہیں، لیکن یہاں تو طلباء سب کے لیے تلاوت کا لفظ استعمال کر رہے ہیں. جواب یہ کہ یہ مطلوب اور غیر مطلوب سے یہ مطلب نہیں ہے کہ جس سے اس کے لیے تلاوت کا لفظ استعمال ہوتا ہے، حدیث کے لیے تلاوت کا لفظ استعمال نہیں ہوتا. مطلوبون کا معنی ہے جس کی تلاوت کی جاتی ہے، یعنی نماز میں، جس میں نماز میں جس کی تلاوت فرض ہے، اور حدیث کی تلاوت نماز میں فرض نہیں تو وہ غیر مطلوب ہے. ویسے دونوں کے پڑھنے پر تلاوت کا لفظ بولا جاتا ہے. بھائی علمہ شدید القوا، علمہ ضمیر راجع ہے یہ صاحبکم کو، تمہارے اس ساتھی کو سکھایا ہے، شدید القوا سخت قوتوں والوں نے، سخت قوتوں والے نے. شدید القوا، قوا جمع ہے قوت ان کی بھائی، قوتیں. شدید القوا شدید قوتوں والا، سخت قوتوں والا. ذو مرتن، مرہ بھی قوت کو کہتے ہیں بھائی. ذو مرہ کا کیا معنی ہوا؟ قوت والا، زوراور بھائی، طاقت والا. اور یہ شدید القوا اور ذو مرہ، یہ اس سے مراد ہیں حضرت جبریل علیہ السلام بھائی. اللہ فرما رہے ہیں علمہ شدید القوا ذو مرتن، کہ اس تمہارے ساتھی کو یعنی اس پیغمبر کو سکھلایا ہے. کس نے سکھایا ہے؟ شدید القوا سخت قوتوں والے، ذو مرتن طاقتور نے، سخت قوتوں والے طاقتور نے، زوراور نے سکھایا ہے. یعنی وہ ان کے پاس وحی لے کر آتے ہیں جبریل علیہ السلام. فاستوا، استوا کے معنی میں نے بیان کیے پہلے بھی بھائی، اس کے معنی بیٹھنے کے ہیں بھائی. استوا فاستوا، پس وہ سیدھا بیٹھا. فاستوا پس وہ سیدھا بیٹھا، مراد حضرت جبریل علیہ السلام ہیں. وہ ہوا بالافق الاعلى، اور وہ اوپر والے کنارے کے پاس تھا. افق کہتے ہیں آسمان کا کنارہ بھائی، جیسے ایک کنارہ ہے جہاں سے سورج طلوع ہوتا ہے، ایک کنارہ ہے جہاں سورج غروب، تو یہ آسمان کے کنارے. اور افق اعلی اوپر والا کنارہ، مراد اس سے مشرق ہے بھائی. کیا مراد ہے؟ مشرق مراد ہے. تو کہتے ہیں فاستوى، پس وہ سیدھا بیٹھا. وہو بالافق الاعلی، اور وہ اوپر والے کنارے کے پاس تھا. ثم دنا، دنا یدنو کے معنی قریب ہونے کے، اسی سے یہ دنیا بھی ہے بھائی. دنیا، دنیا کو بھی دنیا کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ یہ آخرت کے مقابلے میں قریب ہے. ثم دنا، پھر وہ قریب ہوا. فتدلا، تدلا کے معنی بھی قریب ہونے کے. ثم دنا فتدلا، پھر وہ قریب ہوا. فتدلا، پھر اور قریب ہوا. پھر وہ قریب ہوا، پھر اور قریب ہوا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبریل امین کی اف کو اصل صورت میں دیکھنے کی خواہش کا اظہار کیا، تو اللہ نے ان کو دکھلایا بھائی ان کی اصل صورت میں. کہتے ہیں آپ غار حرا میں تھے، اور وہاں یہ میں نے بتلایا ابتدائی نبوت کا زمانہ ہے، تو حضرت جبریل علیہ السلام اپنی اصل صورت میں ظاہر ہوئے. آپ ایک کرسی پر تشریف فرما تھے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ فستا واپس وہ سیدھا بیٹھا، یعنی کس پر تشریف فرما تھے؟ کرسی پر تشریف فرما تھے. اور حدیث میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے انہیں ان کی اصل شکل میں دیکھا، اور ان کے 600 پر تھے بھائی حضرت جبریل علیہ السلام کے، اور جن سے جواہرات اور موتی وغیرہ گر رہے تھے. تو اسی کا ذکر ہے یہاں پر بھائی. حضور علیہ السلام نے 2 مرتبہ حضرت جبریل علیہ السلام کو ان کی اصل شکل میں دیکھا. ایک یہ ہے
اور ایک آگے چند آیتوں کے بعد پھر اس کا ذکر آ رہا ہے دوسری مرتبہ بھائی. اور بڑی قوت والے ہیں حضرت جبریل علیہ السلام بھائی. کتنی قوت ہے اندازہ لگائیے قوم لوط کے بستیوں کو کس طرح انہوں نے پروں پر اٹھایا اور اٹھا کر زمین پر پٹک دیا بھائی. تو بڑی قوت اللہ نے ان کو دی ہے. یہ تو اس کا ادنا سا نمونہ. تو اصل قوت کتنی ہوگی دنیا, تو وہ تو ساری دنیا جو ہی چاہیں تو ایک لمحے کے اندر ختم کر دیں, لیکن یہ بطور مثال کے میں نے ذکر کیا. اللہ جب فرما رہے ہیں کہ ہم نے اس کو سخت قوتیں دی ہیں تو اس کی کتنی قوت ہوگی اندازہ لگائیے بھائی. علمہ شدید القوا ذو مرۃ, سکھایا ہے اس کو سخت قوتوں والے طاقتور نے. فاستوى, پس وہ سیدھا بیٹھا. وہو بالافق الاعلی, اور وہ اوپر والے کنارے کے پاس تھا. کہتے ہیں حضرت جبریل علیہ السلام کو دیکھا کرسی پر بیٹھے ہوئے, اور اتنا بڑا وجود تھا ان کا کہ پورے افق کو ہر طرف سے انہوں نے بھر دیا تھا بھائی, پورا آسمان کو بھرا ہوا تھا انہوں نے. ثم دنا, پھر وہ قریب ہوئے, پھر حضرت جبریل علیہ السلام حضور علیہ السلام کے قریب ہوئے. فتدلا, تو اور قریب ہوئے. فکان قاب قوسین او ادنا, پس وہ دو کمانوں کی مقدار یا اس سے بھی قریب تھے, دو کمانوں کی مقدار یا اس سے بھی قریب تھے. قاب, قاب کہتے ہیں مقدار کو, مقدار. قوسین تثنیہ ہے بھائی, قوسن کسے کہتے ہیں, کمان کو. ایک تیر ہے ایک کمان بھائی, جس کے ذریعے اس کو پھینکا جاتا ہے. اس کمان کو عربی میں کیا کہتے ہیں, قوسن. تو اسی سے تثنیہ قوسین, دو کمانہ, دو کمانوں کی مقدار. قاب قوسین, دو کمانوں کی مقدار. او ادنا, یا اس سے بھی قریب. معنی پہ نظر ہے بھائی. فکان, وہ قریب ہوئے پھر اور قریب ہوئے. فکان قاب قوسین او ادنا, پس وہ دو کمانوں کی مقدار یا اس سے بھی قریب تھے. یاد رکھیے یہ او شک کے لیے نہیں ہے کہ دو کمانوں کی مقدار تھے یا اس سے کچھ قریب تھے, یہ معنی نہیں. او شک کے لیے نہیں, اللہ کا علم بڑا کامل, اللہ کو ہر چیز کا علم. شک تو اس کو ہوگا جس کا علم نہ ہو بھائی, تو یہ شک کے لیے نہیں, بلکہ یہ تاکید اور مبالغے کے طور پر اس طرح کلام کیا جاتا ہے کہ یعنی جو اتنے قریب آ گئے کہ دو کمان یہ اس سے بھی قریب تھے, یعنی اس سے زیادہ تو قطعاً نہیں تھے. انتہائی نزدیک قرب کو بیان کرنے کے لیے کلام عرب میں اس طرح, یہ محاورہ ہے کلام عرب میں, اس طرح کلام کیا جاتا ہے. آپ مثلا اردو میں بھی کہتے ہیں دوسرے سے کہ بھائی میں اس کے پانچ فٹ یا اس سے بھی زیادہ قریب تھا. کیا مطلب ہوتا ہے؟ باقاعدہ فاصلہ بتلانا مقصد ہوتا ہے. مطلب یہ ہوتا ہے میں اس کے بہت قریب تھا, کم از کم اس سے زیادہ تو قطعاً نہیں تھا, پانچ فٹ سے زیادہ تو قطعاً نہیں تھا بھائی. صورت سمجھ. تو یہاں بھی اسی طرح ہے, یہ تاکید اور مبالغے کے لیے ہے کہ اس سے زیادہ بعید نہیں تھے, اس سے قریب ہی تھے. فکان قاب قوسین او ادنا, بس وہ دو کمانوں کی مقدار یہ اس سے بھی قریب تھے. فاوحا الى عبده ما اوحا, بس وحی کی اللہ نے, الى عبده اپنے بندے کی طرف, ما اوحا جو اللہ نے وحی کی. عبده سے کون مراد؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. فاوحا الى عبده ما اوحا, بس اللہ نے وحی بھیجی اپنے بندے کی طرف. جو وحی بھیجی, یعنی جو اللہ کو وحی بھیجنی تھی وہ اللہ نے اپنے بندے کی طرف وحی بھیج دی. ما کذب الفؤاد ما راى, نہیں جھوٹ بولا الفؤاد دل نے. فؤاد کس کو کہتے ہیں؟ دل کو. اور الف لام آیا الفؤاد, کوئی مخصوص دل مراد ہے, اور وہ کس کا دل مراد؟
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ ما کذب الفؤاد ما رآ، نہیں جھوٹ بولا ان کے دل نے، ما رآ اس چیز میں جس کو اس نے دیکھا۔ بھئی بعض اوقات ایک چیز ویسی ہوتی نہیں، انسان سمجھتا کچھ اور ہے، بعد میں نکلتی کچھ اور ہے۔ اللہ فرما رہے ہیں نہیں، ایسا یہاں ایسا بھی نہیں تھا کہ پیغمبر کی آنکھیں کچھ دیکھ رہی ہوں اور ہو کچھ اور، دل کچھ سمجھ رہا ہو اور حقیقت کچھ ہو، بلکہ جو ان کے دل نے سمجھا، ان کے دل نے بھی ان کو بتایا کہ یہ جبریل ہیں، اللہ کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں۔ تو دل نے جو سمجھا تھا وہ غلط نہیں سمجھا، وہی سمجھا جو تھا بھائی، بات حقیقت بھی یہی تھی جو دل نے سمجھا بھائی۔ تو ما کذب الفؤاد کا لفظی ترجمہ میں نے کیا، دل نے جھوٹ نہیں بولا۔ کس چیز میں؟ ما رآ، وہ چیز جس کو اس نے دیکھا، یعنی جس کو آنکھوں نے دیکھا دل نے اس میں جھوٹ نہیں بولا، یعنی دل نے اس کو غلط نہیں سمجھا، دل نے اس کو، اس دل نے بھی تائید کی کہ یہی چیز ہے۔ ما کذب الفؤاد، جھوٹ نہیں بولا اس دل نے، ما رآ اس چیز میں جو اس نے دیکھا بھائی، جس کو اس نے دیکھا، یعنی دل نے جھوٹ نہیں بولا یعنی غلطی نہیں کی بھائی، یعنی ما کذب الفؤاد ما رآ، پیغمبر کے دل نے غلطی نہیں کی اس چیز میں جو اس نے دیکھی، یعنی جو انہوں نے دیکھا وہ واقعی اسی طرح تھا، واقعی اسی طرح تھا بھائی، دل نے اس کے دیکھنے میں کوئی غلطی نہیں کی، یعنی انہوں نے فرشتے کو دیکھا اپنی اصلی حالت میں اور وہ وہی فرشتے ہی تھے، اس کے دیکھنے میں کوئی غلطی نہیں کی دل نے، وہ واقعی جبریل ہی کو دیکھا ان کی اصل حالت میں۔ افتمارونہ علی ما یرا، کیا پس تم جھگڑتے ہو ان سے، علی ما یرا اس چیز پر جس کو انہوں نے دیکھا۔ کیا مشرکین مکہ، کیا تم پیغمبر سے جھگڑتے ہو اس بات پر جس کو، جو انہوں نے دیکھا؟ پیغمبر بیان کرتے ہیں میں نے اس طرح فرشتے کو دیکھا، اتنا بڑا فرشتہ تھا، تم جھگڑتے ہو ان کے ساتھ، تو یہ جو کچھ انہوں نے دیکھا اور جس کی اور اس کی ان کے دل نے بھی تائید کی وہ برحق تھا، تم اس کے بارے میں بلا وجہ جھگڑتے ہو۔ افتمارونہ علی ما یرا، پس کیا تم جھگڑتے ہو اس سے، اس پر جو اس نے دیکھا؟ یہاں تک معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ ولقد رآہ نزلتن اخرى، نزلتن ای مرتن بھائی، اور تحقیق دیکھا اس فرشتے کو، نزلتن اخرى ای مرتن اخرى، ایک اور مرتبہ بھی۔ ولقد رآہ نزلتن اخرى، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس فرشتے کو ایک مرتبہ اور بھی دیکھا۔ ولقد رآہ نزلتن اخرى، اور تحقیق دیکھا اس پیغمبر نے، یہ رآ کے اندر ہوا ضمیر راجع ہے صاحبکم کو، یا وہی مراد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے، عبدی ہی کے ضمن میں بھی یہ بھی حضور علیہ السلام مراد ہیں بھائی، تو اس کی طرف راجع کر دیں۔ وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً اُخْرَى، اور دیکھا پیغمبر نے اس فرشتے کو، نَزْلَةً اُخْرَى ایک اور مرتبہ، عِنْدَ سِدْرَةِ الْمُنْتَحَى، سِدْرَةُ الْمُنْتَحَى کے پاس، کس کے پاس؟ سِدْرَةُ الْمُنْتَحَى کے پاس۔ سدرۃ المنتہا جو ہے یہ ساتویں آسمان پر ایک بیری کا درخت ہے بھائی، بیری کا ایک درخت ہے، دنیا کے بیری کے درختوں پر اس کو قیاس نہ کرنا، یہ صرف نام کی مشابہت ہے بھائی، حقیقت اللہ ہی جانتے ہیں،
جیسے جنت کی چیزیں بتلانے کے لیے دنیا کی چیزوں کے ساتھ مثال بیان کی جاتی ہے کہ جنت میں درخت ہیں، جنت میں نہریں ہیں، جنت کے اندر محل ہیں، لیکن دنیا کی چیزوں کے ساتھ اس کی جو ہے ادنا جو ہے اس کی مماثلت بھی نہیں، وہ اور ہی چیز بس سمجھانے کے لیے ہے۔ تو اسی طرح ساتھ میں آسمان پر ایک بیری کا درخت ہے بھائی، جو حد ہے مولانا، حد نیچے والے اس سے اوپر نہیں جا سکتے، نیچے والے جو فرشتے ہیں، اور اوپر والوں کو اس سے نیچے آنے کی اجازت نہیں، جو اوپر عرش کی طرف جو فرشتے ہیں ان کو نیچے آنے کی اجازت نہیں بھائی۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ وہ مقام ہے جب حضور علیہ السلام معراج پر تشریف لے گئے تو حضرت جبریل علیہ السلام بھی یہاں جا کر رک گئے کہ یہ میری حد ہے، میں اس سے مجھے آگے جانے کی اجازت نہیں ہے۔ تو یہ وہ سدرۃ المنتہا۔ تو حضور علیہ السلام نے دوسری مرتبہ ان کو دیکھا لیلۃ المعراج میں سدرۃ المنتہا کے پاس، حضرت جبریل علیہ السلام کو ان کی اصل شکل میں۔ تو اللہ فرما رہے ہیں وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى، اور آپ تمہارے ساتھی نے اس فرشتے کو دیکھا ایک مرتبہ اور بھی، عند سدرۃ المنتہا، سدرۃ المنتہا کے پاس، عندہا جنت المأوا، اس سدرۃ المنتہا کے پاس جنت المأوا ہے بھائی۔ کیا ہے؟ جنت المأوا، یا تو یہ کوئی خاص جنت ہے جس کا نام ہی کیا ہے، جنت المأوا بھائی، یا المأوا کے معنی ہے ٹھکانے کے، تو المأوا کی طرف سے جنت کی اضافت کی گئی، رہنے کی جنت بھائی۔ تو چونکہ جنت بھی مومنین کے رہنے کی جگہ ہے، ان کا ٹھکانہ ہے، اس لیے اس جنت کو کیا کہہ دیا گیا، جنت المأوا، یعنی عام جنت، ہر جنت جنت المأوا ہے۔ عندہا جنت المأوا، اس سدرۃ المنتہا کے پاس جو ہے جنت المأوا ہے، رہنے کی جنت ہے۔ اذ یغشا السدرۃ ما یغشا، جس وقت کے ڈھانپ رہا تھا بیری کے اس درخت کو، ما یغشا، وہ چیز جو اسے ڈھانپ رہی تھی، جس وقت کے سدرۃ المنتہا کو ڈھانپ رہی تھی، وہ چیز جو اس کو ڈھانپ رہی تھی بھائی۔ یاد رکھیے، ایک چیز جب انسان اس کو پورا دیکھ لے، اس پر واضح ہو جائے، اس کو سمجھ لے، جانتا ہو اس کو، تو اس کی وہ ہیبت یا اس کی وہ ہیبت اور عظمت دل میں نہیں رہتی جو علم سے پہلے تھی بھائی۔ چیز جتنی ظاہر ہوگی اس کی عظمت اور ہیبت دل میں کم ہوگی، اور جتنی مخفی ہوگی اتنی اس کی عظمت اور ہیبت دل پر زیادہ ہوگی بھائی۔ بات سمجھ میں آئی بھائی؟ اور چنانچہ یہاں پر اللہ نے اس کو مبہم رکھا بھائی، ہیبت اور عظمت کے لیے، کہ جتنی چیز مبہم ہوتی ہے اتنی اس کی عظمت اور ہیبت ہوتی ہے۔ تو اللہ نے بھی بیان نہیں فرمایا کہ کیا چیز ڈھانپ رہی تھی سدرۃ المنتہا کو بھائی۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ جو اذ یغشا سدرۃ ما یغشا، جبکہ ڈھانپ رہی تھی سدرۃ المنتہا کو، وہ چیز جو ڈھانپ رہی تھی۔ آپ بھی اسی طرح کرتے ہیں بھائی، کسی چیز کی عظمت اور ہیبت کا بتلانا مقصود ہو تو آپ اس کو مبہم رکھتے ہیں بھائی۔ اپنے ساتھیوں کو آ کر بتاتے ہیں، آج تو ایک عجیب معاملہ ہوا، وہ پوچھتے ہیں کیا ہوا، آپ کہتے ہیں بس نہ ہی پوچھو تو بہتر ہے، کیا ہوا بھائی، اتنا عجیب معاملہ بھائی، بیان کے قابل ہی نہیں ہے، اب دیکھو بڑا ان پہ اثر پڑے گا۔ لیکن جب آپ بیان کر دیں گے پھر وہ اثر باقی نہیں رہے گا بھائی، جتنی بھی ہیبت والی اور عظمت والی چیز کو۔ جی سمجھ میں آیا؟ تو آپ بھی کرتے ہی نہیں کرتے اس طرح، اگرچہ ان نکات کی طرف توجہ بعض اوقات نہیں ہوتی، لیکن یہ بلاغت کے ضابطے ہیں، عام کلام کے اندر اسی طرح ہوتا ہے، جب کسی چیز کی دوسرے پر اثر ڈالنا ہو تو انسان اس کو مبہم رکھتا ہے۔ تو یہاں پر بھی ابہام اسی وجہ سے کہ جس وقت ڈھانپ رہی تھی بیری کو، وہ چیز جو اس کو ڈھانپ رہی تھی۔ احادیث میں آتا ہے بھائی کہ اس وقت
سدرۃ المنتہا جو ہے اس جب وہاں پر حضور علیہ السلام تشریف لے گئے اس کا منظر دیکھنے سے تعلق رکھتا تھا. اتنا حسن و جمال تھا, اتنا حسن و جمال کے بیان نہیں ہو سکتا. کہتے ہیں سنہرے رنگ کے پروانے, سونے کے رنگ کے چمکدار پروانے جو تھے اس پوری بیری پر چھائے ہوئے تھے. بھائی پوری بیری پر جس کی شاخیں اور وغیرہ جو ہیں وہ یاقوت موتی زبرجد وغیرہ کی تھیں. بھائی تو کتنا حسین و جمیل منظر ہوگا جسے لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا. تو وہ سنہرے پروانے چمکدار وہ پورے بیری پر چھائے ہوئے تھے اور بیری کا اپنا حسن و جمال تو ایک عجیب کیفیت تھی. بعض روایات میں آتا ہے کہ یہ فرشتے تھے سارے. بھائی یہ جو پروانے تھے جو حضور علیہ السلام کی آمد کا سن کر آپ کی زیارت کے لیے وہاں جمع ہوئے تھے بھائی, اور سنہرے پروانوں کی صورت میں تھے. سنہرے پروان تو مراد وہ پروانے ہیں جنہوں نے اس بیری کو کیا کیا ہوا تھا, ڈھانپ رکھا تھا. یا مراد اللہ کی کوئی خاص انوارات اور تجلیات ہیں جو اس وقت وہاں پر پڑ رہی تھی. بھائی اذ یغشا السدرۃ ما یغشا, جب ڈھانپ لیا, جب ڈھانپ رہا تھا بیری کو, جب ڈھانپ رہی تھی بیری کو, ما یغشا وہ چیز جو ڈھانپ رہی تھی, ما زاغ البصر وما طغا, نہ تو نگاہ ٹیڑی ہوئی, زاغ البصر نگاہ کا ٹیڑھا ہونا, وما طغا طغا حد سے بڑھنا, نہ تو نگاہ ٹیڑی ہوئی اور نہ حد سے بڑی, نہ تو نگاہ ٹیڑی ہوئی اور نہ حد سے بڑی. بھائی ایک آدمی آپ کے سامنے کھڑا ہو, آپ اس کو ٹھیک طور پر تب ہی دیکھ سکیں گے جب اسی پر نظر جما کر اسے دیکھیں, اور اگر دائیں بائیں آپ کی نظر پڑے گی تو اس پر تو صحیح طرح نہیں جمے گی, آپ کو دکھائی نہیں دے گا. یا اس دائیں بائیں تو آپ کی نظر نہیں مڑی, ہاں اس سے ایک اور پیچھے دور چیز تھی اس پہ نظر اس طرف چلی گئی تو بھی آپ کو صحیح طرح یہ آدمی دکھائی نہیں دے گا. بھائی تو زاغا کے مراد کیا ہوا, ٹیڑی ہونے کی, یعنی ادھر ادھر مائل بھی نہیں ہوئی نظر حضور علیہ السلام کی. اور جو درخت وہ بیری کا درخت تھا اس سے آگے بھی تجاوز نہیں کی, بھائی کہ اس سے دور والی چیز کی طرف دیکھنے لگیں. تو یہ معنی ہے کہ ما زاغ البصر وما طغا, نہ تو نظر نگاہ ٹیڑی ہوئی, یا یوں کہیں نہ تو نگاہ پھسلی, وما طغا اور نہ حد سے بڑھی, یعنی خوب نظر جما کر اچھی طرح دیکھا بھائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے. ما زاغ البصر وما طغا, نہ تو نگاہ پھسلی اور نہ حد سے بڑھی. اور نیز بادشاہوں کے دربار میں جس چیز کو دکھلانا منظور ہو اس کو چھوڑ کر دوسرے کی طرف چیزوں کی طرف دیکھنا, اور جس چیز کا نہ دکھلانا منظور ہو اس کی طرف نظر کرنا, یہ دونوں باتیں پسندیدہ نہیں. اور چنانچہ حضور علیہ السلام کی نگاہ بھی جس چیز کا دکھلانا مقصود تھا اسی پر جمی, نہ تو دوسری چیزوں کی طرف پھسلی اور نہ اس کو چھوڑ کر دور کی چیزوں کی طرف حد سے بڑی اور چیزوں کی طرف گئی. لقد رآ من آیات ربہ الکبرا, الکبرا صفت ہے آیات کی, تحقیق دیکھا انہوں نے انہوں نے من آیات ربہ الکبرا, اپنے پروردگار کی بڑی نشانیوں میں سے. پیغمبر نے اپنے پروردگار کی بڑی بڑی نشانیوں میں سے کچھ دیکھی بھائی وہاں پر. لقد رآ من آیات ربہ الکبرا, تحقیق دیکھی حضور علیہ السلام نے اپنے پروردگار کی بڑی بڑی نشانیوں میں سے بعض. بھائی من کیا ہے, من تبعیضیہ ہے, بعض نشانی. تحقیق پیغمبر نے اپنے پروردگار کی بڑی بڑی نشانیوں میں سے بعض نشانیاں دیکھیں. افرائیتم اللات والعزا,
کیا تم نے دیکھا ہے لات اور عزا کو؟ ومنات الثالثۃ الاخرى، اور تیسرا منات جو کہ پچھلا ہے. لات، عزا اور منات، یہ وہ تین بت اور معبودان باطلہ جو اہل عرب میں جن کی بڑی شہرت تھی اور بڑی ہیبت تھی ان کے، ان عربوں کے دلوں کے اندر بھائی، لات، عزا اور منات بھائی، یہ تین بت تھے بھائی جن کی عبادت کرتے تھے اور ان کے دلوں میں ان کی بڑی ہیبت تھی. لات، یہ تو ایک شخص گزرا تھا جس کی، جو حاجیوں کی خدمت کیا کرتا تھا، تو بعد والوں نے اسی کا بت بنا لیا اور پھر رفتہ رفتہ اس کی عبادت شروع کر دی. اور عزا کہتے ہیں یہ ایک درخت تھا بھائی، اور بعض روایات سے پتہ چلتا ہے یہ کوئی جنی تھی بھائی، جنیا اور اس کی تو بڑی ہیبت تھی پورے عرب میں. اور منات، یہ بت تھا، اس کی بعض کے نزدیک بڑی ہیبت تھی، اور لیکن اس کا درجہ ان دو سے کم تھا. لات اور عزا سے کیا تھا؟ اس کا درجہ کم تھا، ان کو بڑا سمجھتے تھے اس کو، لیکن تھی اس کی بھی شہرت، تو ان تین کی بڑی شہرت تھی، تو ان کا اللہ نے ذکر فرمایا. اور اس، چونکہ منات کا درجہ کم تھا، اسی لیے اس کی صفت الثالثۃ الاخرى لائی گئی بھائی، کہ جو پیچھے ہے، ان باقیوں سے پیچھے ہے، تیسرے درجے میں ہے. افرأيتم اللات والعزى، کیا تم نے دیکھا ہے لات اور عزا کو؟ ومنات الثالثۃ الاخرى، اور تیسرے منات کو جو کہ پچھلا ہے، یعنی جو ان سے درجے میں پیچھے ہے بھائی. بھائی اس بارے میں آگے تفاسیر میں پڑھیں گے آپ کہ یہ جب آیتیں حضور علیہ السلام تلاوت فرما رہے تھے، بعض روایات، بعض تفاسیر میں یہ بات آتی ہے کہ جب آپ یہ آیات پڑھ رہے تھے تو یہ جب اس جگہ پر پہنچے، افرأيتم اللات والعزى ومنات الثالثۃ الاخرى، تو شیطان نے بھی اس موقع پر حضور علیہ السلام جیسی آواز بنائی اور اس نے بھی چند لفظ بڑھا دیے. اور وہ کیا لفظ تھے؟ تِلْكَ الْغَرَانِيقُ الْعُلَى إِنَّ شَفَاعَتَهُنَّ لَتُرْتَجَى، اور یہ ان کے بتوں کا ذکر تھا، اور اس میں ان کی سفارش وغیرہ کا بھی ذکر تھا. عرب کیا کہتے تھے؟ کہ یہ اللہ کے ہاں ہماری سفارش کرتے ہیں تو اللہ ہمارے کام بنا دیتے ہیں. تو چنانچہ اسی وجہ سے پھر وہ سارے بھی، چونکہ ان کے بتوں کا بھی ذکر آ گیا تھا اور ان کی تعریف بھی ہو گئی کہ ان کی شفاعت کی تو کیا کی جاتی ہے، امید کی جاتی ہے. تلک الغرانیق العلا ان شفاعتہن لترتجا، ان کی شفاعت کی امید، تو ان کے بتوں کی بھی تعریف آ گئی تھی، اسی لیے جب مسلمان سجدے میں گرے تو یہ بھی سجدے میں گر گئے، یہ بھی سجدے میں. اور یہ کس نے الفاظ کہے تھے؟ شیطان نے. کس انداز میں کہے تھے؟ حضور علیہ السلام کی آواز بنا کر بھائی، آواز بنا کر. لیکن علماء محققین لکھتے ہیں کہ یہ درست نہیں بھائی، شیطان حضور علیہ السلام کی نہ صورت بنا سکتا ہے نہ آواز اپنا سکتا ہے. اگر ایسا ہو جائے پھر تو ساری وحی ہی مشکوک ہو جائے کہ کہاں پتہ نہیں شیطان نے حضور علیہ السلام کی صورت یا آواز بنا کر کہہ دیا ہو بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو بس یہ مختصر میں نے کہا اشارہ آپ کو کر دوں کہ یہاں آگے چل کر یہ تفسیر بھی آپ کو بعض جگہ ملے گی بھائی. افرأيتم اللات والعزى ومنات الثالثۃ الاخرى، کیا تم نے دیکھا ہے لات، عزى اور منات کو، اور منات جو تیسرا پچھلا ہے؟
یعنی ان کو دیکھو، ان کی کوئی حقیقت نہیں، یہ ان کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں اور اللہ کی قدرت اور عظمت کو یہ لوگ سمجھتے نہیں ہیں۔ الکم الذکر ولہ الانثی، کیا تمہارے لیے تو بیٹے ہوں، ولہ الانثی اور اس کے لیے بیٹیاں ہوں۔ ذکر مرد بھائی، انثی عورت، مراد بیٹے اور بیٹیاں ہیں۔ الکم الذکر، کیا تمہارے لیے تو مرد ہوں یعنی بیٹے ہوں، ولہ الانثی اور اس کے لیے مؤنث یعنی بیٹیاں ہوں۔ تلک اذن قسمت ضیزہ، پھر تو یہ قسمت ضیزہ، ضیزہ بھائی ظالمانہ، غیر منصفانہ، یہ صفت ہے قسمت کی، قسمت کی۔ اللہ فرما رہے ہیں کہ تم اپنے لیے تو بیٹے پسند کرتے اور اللہ کے لیے بیٹیاں۔ تلک اذن قسمت ضیزہ، پھر تو یہ بڑی ظالمانہ تقسیم ہے، کیسی تقسیم کرتے ہو، اپنے لیے بیٹے اور خالق کے لیے بیٹیاں۔ اول تو خالق کی اولاد ہی کوئی نہیں، اور اگر تم پھر تم ثابت بھی کرتے ہو تو کس کو ثابت کرتے ہو؟ جو کمزور اور ضعیف ہے اس کو ثابت کرتے ہو خالق کے لیے۔ تلک اذن، پھر تو یہ قسمت ضیزہ، ایسی تقسیم ہے جو بڑی ظالمانہ ہے۔ ان ہی الا اسماء سمیتموها انتم وآباؤکم، نہیں ہے یہ الا اسماء مگر ایسے نام، سمیتموها جو تم نے رکھ لیے ہیں۔ سمی تسمیہ کے معنی ہے نام رکھنا، اور یہ صفت ہے اسماء کی۔ نہیں ہے یہ جو تم نے رکھے ہیں، یہ جو لات عزہ منات وغیرہ، یہ کوئی چیز نہیں ہے، یہ کوئی معبود نہیں، کوئی چیز نہیں، یہ صرف نام ہے جو تم لوگوں نے رکھ دیے۔ یا تم یہ جو فرشتوں کو کیا کہتے ہو، اسی طرح یہ ان بتوں کو بھی اللہ کی بیٹیاں کہتے تھے بھائی، یہ لات عزہ اور منا، ان کو بھی اللہ کی بیٹیاں کہتے تھے، اور اسی طرح فرشتوں کو بھی اللہ کی بیٹیاں کہتے تھے۔ تو اللہ فرما رہے ہیں یہ نام ہی ہے جو تم نے رکھے ہیں، یہ صرف کیا ہیں، ان کی حقیقت کچھ نہیں۔ یا فرشتوں کو تم بیٹیاں کہتے ہو، بھئی فرشتوں کا مذکر مؤنث ہونے سے کیا تعلق، وہ تو مخلوق ہی الگ ہے، تو یہ صرف تمہارے کہنے کی باتیں ہی ہیں۔ یہ لات عزہ اور منات جو تم نے نام رکھے ہیں، اپنے معبود بنائے ہیں، یہ صرف تمہارے کہنے کی باتیں ہیں، ان کی حقیقت کچھ بھی نہیں ہے۔ ان ہی الا اسماء سمیتموها انتم وآباؤکم، نہیں ہے یہ مگر ایسے نام جو تم نے رکھے ہیں، وآباؤکم اور تمہارے باپ دادوں نے، ما انزل اللہ بها من سلطان، نہیں نازل کی اللہ نے اس پر کوئی دلیل۔ ما انزل اللہ بها، اللہ نے ان پر کوئی من سلطان، ان کوئی دلیل نازل نہیں کی۔ ان یتبعون الا الظن، یہ ان نفی کے لیے ہے، ان یتبعون نہیں پیروی کرتے یہ لوگ، الا الظن مگر کس کی، گمان کی، یہ اپنے گمان اور کے تیر اندازوں کے تیر چلاتے ہیں۔ تو ان یتبعون الا الظن، یہ پیروی نہیں کرتے مگر گمان کی، وما اور اس چیز کی، ما کا عطف ظن پر ہے، گمان کی پیروی کرتے ہیں اور اس چیز کی، تہوی الانفس جس کی نفس خواہش کرتے ہیں، جس کی ان کے نفس کیا کرتے ہیں، خواہش، یعنی یہ اپنے گمان اور اپنی خواہشات نفس ہی کی پیروی کرتے ہیں اور کسی چیز کی نہیں۔ یہ ان کے نفس نے ان کو چیزیں اچھی کر کے دکھا دی تو انہوں نے ان کی عبادت شروع کر دی بھائی۔ ان یتبعون الا الظن وما تهوى الانفس، یہ نہیں پیروی کرتے مگر مگر گمان کی اور جس کی نفس خواہش کرتے ہیں، یعنی خواہشات نفسانی کی۔ بامحاورہ ترجمہ کیا ہوگا بھائی، یہ تو ان اور الا کے ساتھ تھا، بامحاورہ کیا ہوگا؟ ہاں، یہ لوگ تو اپنے گمان اور خواہشات نفسانی ہی کی پیروی کرتے ہیں۔ وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مِنْ رَبِّهِمُ الْهُدَى، اور تحقیق آ چکی ان کے پاس ان کے رب کی طرف سے ہدایت۔ اَمْ لِلْإِنسَانِ مَا تَمَنَّى، کیا انسان کے لیے ہے، مَا تَمَنَّى وہ جو تمنا کرے،
کیا انسان کے لیے وہ سب ہے جس کی وہ تمنا کرے، یعنی کیا اس کو اپنی تمنا کی ہر چیز مل جاتی ہے؟ حالانکہ ایسا تو نہیں. تو اللہ فرما رہے ہیں یہ بھی ان کی تمنائیں ہی ہیں، ان کی یہ تمنائیں ہی ہیں کہ یہ بت کیا کرتے ہیں، اللہ کے پاس ان کی سفارش کرتے ہیں. ایسی کوئی بات نہیں، نہ یہ سفارش کرتے ہیں نہ کریں گے. ام للانسان ما تمنا، کیا انسان کے لیے وہ سب ہے جس کی وہ تمنا کرے، یعنی کیا انسان کو وہ سب ملتا ہے جس کی وہ تمنا کرتا ہے؟ فللہ الاخرت والاولا، اللہ ہی کے لیے آخرت بھی ہے اور اولا یعنی دنیا بھی ہے. آخرت اور دنیا اللہ ہی کے اختیار میں ہے. فللہ الاخرت والاولا، اللہ ہی کے اختیار میں ہے الاخرت، آخرت یعنی دار آخرت، والاولا اور دار الاولا یعنی دنیا. وکم من ملک فی السماوات، اور کتنے ہی ہیں فرشتے آسمانوں میں، لا تغنی شفاعتهم شیئا، کہ کام نہیں آتی ان کی سفارش کچھ بھی، جن کی سفارش کچھ بھی کام نہیں آئے گی. اغنا یغنی کا کیا معنی؟ کفایت کرنا. لا تغنی، کچھ کفایت نہیں کرتی، شفاعتهم ان کی سفارش شیئا، کچھ بھی. اور کہ اللہ فرما رہے ہیں کہ یہ تو بتوں کی باتیں کرتے ہیں کہ یہ سفارش کریں گے، اللہ کے مقرب فرشتے جو ہیں وہ بھی یہ ایسے نہیں ہیں کہ ان کی سفارش کچھ کام دے جائے. ہاں ان کی سفارش صرف اسی وقت کام دے سکتی ہے جب اس کی اجازت اللہ دے دیں، اور اسی کے حق میں کام دے سکتی ہے جس کے لیے اللہ اجازت دیں. بھائی وَكَمْ مِنْ مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا، اور بہت سے ہیں فرشتے آسمان میں کسی کام نہیں آتی ان کی سفارش کچھ بھی، إِلَّا مِنْ بَعْدِ أَنْ يَأْذَنَ اللَّهُ، مگر بعد اس کے کہ جب اللہ اجازت دے دے، جب اللہ اس کی اجازت دے دے پھر کام آتی ہے. اور کس کے لیے؟ لِمَنْ يَشَاءُ وَيَرْضَى، جس کے لیے اللہ چاہیں، وَيَرْضَى اور پسند کریں. ان پر ان فرشتوں کی سفارش تبھی کام آئے گی جب اللہ اس کی اجازت دیں، اور جس کے لیے اجازت دیں اور پسند کریں اسی کے کام آ سکتی اور کسی کے نہیں. اِلَّا مِن بَعْدِ أَن يَأْذَنَ اللَّهُ لِمَن يَشَاءُ وَيَرْضَى، مگر بعض اس کے جب اللہ اجازت دے دے، لِمَن يَشَاءُ وَيَرْضَى، جس کے لیے اللہ چاہیں اور پسند کریں. اِنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ لَيُسَمُّونَ الْمَلَائِكَةَ تَسْمِيَةَ الْأُنثَى، یقیناً وہ لوگ جو ایمان نہیں رکھتے آخرت پر، البتہ وہ نام رکھتے ہیں فرشتوں کے، تَسْمِيَةَ الْأُنثَى، عورتوں والے نام. بے شک وہ لوگ جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے وہ فرشتوں کے کس طرح کے نام رکھتے ہیں؟ عورتوں والے، مؤنثوں والے نام رکھتے ہیں، یعنی ان کو عورتیں قرار دیتے ہیں. وما لہم بہ من علم، اور نہیں ہے ان کو اس کا، من علم کچھ علم، ان کو اس کا کچھ علم نہیں ہے. بس اپنے اندازوں سے کیا کرتے ہیں، جو چیز نفس دکھا دیتا ہے اس راستے پر چلنا شروع کر دیتے ہیں. فرشتوں کو نفس نے مؤنث دکھایا، یہ بھی اسی راستے پر چل پڑے، ان کو مؤنث قرار دے دیا، ان کے مؤنث نام رکھ دیے. اللہ فرما رہے ہیں وما لہم بہ من علم، ان کو اس کا کوئی علم نہیں ہے. ان یتبعون الا الظن، یہ لوگ پیروی نہیں کرتے مگر گمان کی ہی. وان الظن لا یغنی من الحق شیئا، اور یقینا گمان جو ہے لا یغنی من الحق، وہ کام نہیں آتا، من الحق حق میں، شیئا کچھ بھی، حق کے حق معاملے میں، امر واقعی کے اندر گمان کچھ بھی کام نہیں آتا. بھائی گمان یعنی کوئی فائدہ نہیں دیتا، امر واقعی اور حق کے اندر گمان کوئی فائدہ نہیں دیتا. وَإِنَّ الظَّنَّ لَا يُغْنِي مِنَ الْحَقِّ شَيْئًا، اور گمان یقیناً گمان جو ہے وہ حق میں، یعنی امر واقعی کے اندر جو حق ہو اس میں کوئی کچھ کام نہیں، کوئی فائدہ نہیں دیتا. فَأَعْرِضْ عَمَّنْ تَوَلَّى، پس اے پیغمبر آپ اعراض کیجئے، رخ پھیر لیجئے. عَمَّنْ تَوَلَّى، اس شخص سے، تَوَلَّى جس نے پشت پھیر لی، جو پلٹ گیا، جو مڑ گیا. فَأَعْرِضْ، اے پیغمبر جو مڑ گیا ہماری دعوت سے، ہمارے ذکر سے جو مڑ گیا، آپ بھی اسے اعراض کر لیجئے، آپ بھی اسے رخ پھیر لیجئے.
آپ کو اس کے بارے میں فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں، آپ کا کام پہنچانا تھا پہنچا دیا، اب اس نے اگر رخ پھیر لیا ہے اور پلٹ گیا ہے، ہمارے ذکر کو ہماری باتوں کو نہیں سنتا، تو آپ اس کی پرواہ نہ کیجیے، آپ بھی اس سے رخ پھیر لیجیے۔ فَأَعْرِضْ عَمَّنْ تَوَلَّى عَنْ ذِكْرِنَا، پس اے پیغمبر آپ رخ پھیر لیجئے، عَمَّنْ تَوَلَّى اس شخص سے جو مڑ گیا ہے، عَنْ ذِكْرِنَا ہمارے ذکر سے، وَلَمْ يُرِدْ اور وہ ارادہ نہیں کرتا، وہ چاہتا نہیں ہے، إِلَّا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا مگر دنیاوی، وہ صرف دنیاوی زندگی ہی چاہتا ہے، آپ بھی اس کو چھوڑ دیجئے، اس سے رخ پھیر لیجئے۔ ذَلِكَ مَبْلَغُهُمْ مِنَ الْعِلْمِ، یہ ان کی پہنچ ہے، مبلغ پہنچنے کی جگہ بھائی، یعنی یہ ان کی پہنچ ہے، من العلم علم سے، یعنی یہی ان کے علم کی پہنچ ہی یہاں تک ہے، یہ ان کے علم کی رسائی ہی یہاں تک ہے، مانا سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ ذالک مبلغ، یہ صرف دنیا چاہتے ہیں، ان کے علم کی رسائی ہی اتنی ہے، یہ آخرت کو تسلیم ہی نہیں کرتے۔ ذالک مبلغهم من العلم، یہ ان کے علم، یہی ان کے علم کی رسائی ہے، اِنَّ رَبَّكَ هُوَ أَعْلَمُ بِمَنْ ظَلَّ عَنْ سَبِيلِهِ، یقیناً آپ کا پروردگار وہ خوب جانتا ہے، بِمَنْ اس شخص کو، ظَلَّ عَنْ سَبِيلِهِ جو اس کے راستے سے گمراہ ہوا، بے شک آپ کا پروردگار خوب جانتا ہے اس شخص کو جو آپ کے رب کے راستے سے گمراہ ہوا، وَهُوَ أَعْلَمُ بِمَنْ اِحْتَدَى اور وہ خوب جانتا ہے اس شخص کو، اہتدا جو راہ راست پر ہے، سیدھے راستے پر ہے۔ وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، اور اللہ ہی کے لیے ہے جو کچھ ہے آسمانوں میں اور جو کچھ ہے زمین میں، لِيَجْزِيَ الَّذِينَ أَسَاءُوا، تاکہ وہ بدلہ دے ان لوگوں کو، أَسَاءُوا جنہوں نے برائی کی، بِمَا عَمِلُوا بدلے میں اس کے جو انہوں نے عمل کیے، اس کے بدلے میں جو عمل جو انہوں نے عمل کیے۔ ترجمے پر نظر ہے بھائی، لیجزی الذین اساؤوا بما عملوا، بما بات اس لیے ہے مقابلے کے لیے، بدلے کے لیے بھائی، لیجزی الذین اساؤوا بما عملوا، تاکہ اللہ بدلہ دے ان لوگوں کو جنہوں نے برائی کی، کس چیز کا بدلہ دے اللہ؟ بما عملوا، جو انہوں نے برائی کی، تو ان کی برائی کے بد، جو جن لوگوں نے برائی کی ان کی برائی کے بدلے میں اللہ ان کو جزا دے، ان کو جزا دے۔ ویجزی الذین احسنوا، اور تاکہ اللہ بدلا دے ان لوگوں کو جنہوں نے نیکی کی، جنہوں جو نیکی کرنے والے تھے، تاکہ اللہ بدلا دے ان وہ جو نیکی کرنے والے تھے، ان کو بدلا دے، کس چیز کا بدلا دے؟ بالحسنہ، جو انہوں نے نیکیاں کی، جو انہوں نے نیکیاں کی، اس نیکی کا اللہ بدلا دے بھائی۔ لیجزی الذین اساؤوا بما عملوا ویجزی الذین احسنوا بالحسنہ، تاکہ اللہ جزا دے برائی کرنے والوں کو، بما عملوا ان کے برے ان کے عملوں کے بدلے میں، ویجزی الذین احسنوا اور تاکہ اللہ بدلہ دے، تاکہ اللہ جزا دے نیکی کرنے والوں کو، بالحسنا ان کی اچھائی کے بدلے میں، ان کی اچھائی کے بدلے میں اللہ ان کو جزا دے، اور پیچھے تھا جنہوں نے برائی کی ان کے عملوں کے بدلے میں اللہ ان کو جزا دے۔ بالحسنہ کا کیا ترجمہ میں نے کیا؟ اچھائی کے بدلے میں، اچھائی کے، اور بما عملوا کا کیا ترجمہ کیا؟ جو عمل کیا ان کے بدلے میں، تاکہ اللہ جزا دے الذین اساؤوا برائی کرنے والوں کو، اللہ جزا دے برائی کرنے والوں کو، بما عملوا ان کے عملوں کے بدلے میں، ویجزی الذین احسنوا اور تاکہ اور جزا دے اللہ نیکی کرنے والوں کو، بالحسنہ ان کی نیکیوں کے بدلے میں۔ الذین یجتنبون کبائر الاثم والفواحش، وہ لوگ جو بچتے ہیں بڑے گناہوں سے، کبائر الاثم بڑے گناہوں سے، والفواحش اور بے حیائیوں سے، الا اللمم مگر تھوڑی سی آلودگی، یا تھوڑے سے گناہ، لمم جو ہے لمم
لمم کے معنی ہے تھوڑا سا، لمم کا کیا معنی؟ تھوڑا سا، یعنی صغیرہ گناہ مراد ہیں. کیا مراد ہیں؟ صغیرہ گناہ. وہ لوگ جو بچتے ہیں بڑے گناہوں سے اور بے حیائیوں سے، الا اللمم، مگر صغیرہ گناہوں سے. وہ لوگ جنہوں نے اچھے عمل کیے ان کو ان کی اچھائی کا بدلہ دے. یہ وہ لوگ جو کیا، یہ وہ لوگ ہیں جو کیا کرتے ہیں، بڑے گناہوں سے بچتے ہیں، بے حیائیوں سے بچتے ہیں، ہاں صغیرہ گناہ کچھ تھوڑے بہت ان سے ہو جاتے ہیں اور ان کو اللہ اپنی رحمت سے معاف فرما دیں گے. ہاں کبیرہ گناہ توبہ کر لے تو کبیرہ بھی معاف ہو گیا، اور صغیرہ تو مطلب ہے کہ اللہ ویسے ہی معاف کر دیں گے اگر انسان کبیرہ سے اور فواہش سے بچتا رہے. ان ربک کا واسع المغفرہ، بے شک آپ کا پروردگار وسیع مغفرت والا ہے. ہوا اعلم بکم اذ انشاکم من الارض، ہوا اعلم بکم، وہ تمہیں خوب جانتا ہے. اذ انشاکم، جب اس نے تم کو پیدا کیا. انشا انشو کے معنی ہوتے ہیں پیدا کرنے کے. ہوا اعلم، وہ تمہیں اعلم بکم، وہ تمہیں خوب جانتا ہے. اذ انشاکم من الارض، جب اس نے تم کو پیدا کیا زمین سے، یعنی پہلی مرتبہ جو حضرت آدم علیہ السلام کو زمین سے مٹی سے بنایا گیا. وَإِذْ أَنْتُمْ أَجِنَّةٌ، اور جس وقت کہ تم بچے ہو، فِي بُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ، اپنی ماؤں کے پیٹوں میں. جس وقت تم کیا ہو؟ اپنی ماؤں کے پیٹوں میں بچے ہو، اس وقت بھی تم کو خوب جانتا ہے. اللہ نے جب تم کو مٹی سے بنایا تھا اس وقت بھی خوب جانتے تھے تمہیں، اور جب تم ماؤں کے پیٹ میں بچے کی صورت میں ہوتے ہو اس وقت بھی اللہ تمہیں خوب جانتے ہیں. اجنہ جمع ہے جنین کی، جنین، ماں کے پیٹ میں جو بچہ ہے اس کو جنین کہتے ہیں، جنین. اور دیکھیے جنین میں ایک جیم ہے دو نون ہے، ایک جیم اور دو نون، یعنی جن نون مادہ اس کے اندر آ رہا ہے. اور یاد رکھیے یہ جن نن مادہ جہاں بھی آئے گا کلام عرب میں وہاں چھپنے کے معنی ہوں گے. کون سے معنی ہوں گے؟ چھپنے کے معنی ہوں گے. جیسے یہ جنین جو ہے ماں کے پیٹ میں ہے تو ہماری آنکھوں سے چھپا ہوا ہے. جنت ہے بھائی، اس میں بھی یہی مادہ ہے، تو دیکھو جنت بھی ہماری آنکھوں سے چھپی ہوئی ہے. جن، جن بھی ایک مخلوق ہے، وہ بھی ہماری نظروں سے چھپے ہوئے ہیں بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو جہاں یہ مادہ آئے گا وہاں چھپنے کا معنی ہوگا. جیسے قمر، قمر قاف میم را، یہاں یہ مادہ جہاں بھی آئے گا وہاں بڑھنے کا معنی پایا جائے گا. قمر چاند کو کہتے ہیں قمر، اس کو قمر کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ یہ بڑھتا چلا جاتا ہے آہستہ آہستہ بھائی، بڑا ہوتا چلا جاتا ہے. یہ اسی طرح قمر کا مادہ جہاں آئے گا وہاں بڑھنے کا معنی ہوگا. جوئے کو قمار کہتے ہیں عربی میں. کیوں قمار کہتے ہیں؟ کیونکہ بھی اس میں بھی مال ایک دم کیا ہے، بڑھ جاتا ہے. یہ کیا ہی اسی مقصد کے لیے جاتا ہے بھائی. تو اللہ فرما رہے ہیں وہ ہوا اعلم بکم اذ انشاکم من الارض، و اللہ خوب تمہیں جانتے ہیں جب تم کو پیدا کیا زمین سے. و اذ انتم اجنۃن فی بطون امہاتکم، اور جس وقت تم بچے ہوتے ہو اپنی ماؤں کے پیٹوں میں. فلا تزکو انفسکم، پس تم، فلا تم تزکیہ نہ کرو اپنے نفسوں کا، یعنی اپنی جانوں کو پاک نہ ٹھہراؤ، پاک نہ بتلاؤ، اپنے نفسوں کو پاکیزہ نہ بتلاؤ. اللہ کیا فرما رہے ہیں؟ فلا تزکو انفسکم، تم اپنے نفسوں کو پاکیزہ نہ بتلاؤ، پاکیزہ نہ ٹھہراؤ. بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے بھائی، جگہ جگہ اپنی خوبیاں ذکر کرتے ہیں، اپنی صفات ذکر کرتے ہیں بھائی. اللہ نے منع فرمایا، اپنی پاکیزگی، اپنے آپ کو پاکیزہ نہ ٹھہراؤ، پاکیزہ نہ بتلاؤ لوگوں کو. ہوا اعلم بمن اتقى، اللہ خوب جاننے والا ہے اس کو جو ڈرنے ڈرتا ہے بھائی.
جو اللہ سے ڈرا، جس نے تقوی اختیار کیا، اللہ اس کو خوب جاننے والا ہے، تم خود اپنے منہ اپنے آپ کو متقی نہ بتلاؤ بھائی. سمجھ میں آیا؟ بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے بھائی، موقع بموقع اپنی تعریف کرتے چلے جاتے ہیں، بات کوئی چل رہی ہوگی، چلتے چلتے کہ کل بس وہ ایسا ہوا کہ تہجد پڑھ کے میری طبیعت خراب ہو گئی، ابھی تک ٹھیک نہیں. بھائی مطلقاً آپ کہہ دیں میری طبیعت کل سے خراب ہے، جان کر تاکہ دوسرے پہ اثر پڑے کہ میں تہجد گزار ہوں. بات ذکر کریں گے جی، ہمارے گھر میں شرعی پردہ ہوتا ہے. اول تو یہ اصطلاحی ناپسندیدہ ہے، کیا مانا باقیوں کا غیر شرعی پردہ ہے؟ ہمارے ساتھی عالم ہیں، بڑے مدرس ہیں، بڑے متقی انسان ہیں بھائی. میں نے ان سے ایک مرتبہ بات کی، میں نے کہا یہ ایک نئی اصطلاح شروع ہوئی ہے شرعی پردہ، آج تک تو پردہ پردہ سنتے تھے، اب یہ چند سال ہوئے شرعی پردہ آ گیا لفظ. میں نے کہا آپ کے گھر کیا شرعی پردہ ہوتا ہے؟ کہتے ہیں نہیں نہیں ہمارے ہاں تو غیر شرعی پردہ ہی ہوتا ہے. معلوم ہو باقی غیر شرعی ہیں، یہ ایک شرعی ہے بھائی. مجھے یہ اصطلاح پسند نہیں مولانا، سمجھ میں آیا بھائی؟ چلو ٹھیک ہے، عمل کریں اس پر، لیکن یہ جو کرنے والے ہیں نا یہ ہر جگہ پہ ذکر کرتے ہیں ہمارے ہاں جی شرعی پردہ ہوتا ہے. بھائی کیوں اپنی تعریف کر رہے ہو؟ اللہ جانتے ہیں ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، ہمیں کیوں بتلا رہے ہو گھر کے اندر کی باتیں؟ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ اپنے منہ اپنی تعریف کرنا، ہاں کہیں اصلاح کا مقصد ہو وہاں انسان بیان کرے، لیکن عموماً آپ دیکھیں گے یہ اصلاح کا مقصد نہیں ہوتا، صرف اپنے نفس کو بڑا بتلانا ہوتا ہے ایسے مواقع پر بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو اللہ فرما رہے فلا تزکو انفسکم، تم اپنے نفسوں کو پاکیزہ نہ بتلا، ہوا عالم بمن اتقا، اللہ خوب جاننے والا ہے اس شخص کو جو اللہ سے ڈرا ہے، اس تقوی جس نے اختیار کیا ہے بھائی. چلیے بس بھائی، هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.